بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک کے مہینے کی آمد ہے ہر طرف ان دنوں رمضان المبارک کے تذکرے ہو رہے ہیں باتیں ہو رہی ہیں گھروں میں گلی کوچوں میں بازاروں اور چوکوں میں یہی تذکرے ہیں خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو یہ رحمتوں والا برکتوں والا عظمتوں والا بلندیوں والا مہینہ ملے گا دعا ہے اللہ ہم سب کو سلامت رکھے ہم سب کو یہ آنے والا مبارک مہینہ نصیب فرمائے اس مبارک مہینے کا چاند نظر آتے ہی آپ اللہ کی بارگاہ میں چاند دیکھنے کی سب سے پہلے دعا پڑھیں اور اس کے بعد ایک وظیفہ جو اللہ کے صفاتی ناموں کا ہے سب سے پہلے اللہ کا ذاتی نام اور تین صفاتی نام ہے وہ چاند دیکھنے کے بعد پڑھ لیے جائیں یا چاند نظر آنے کی اطلاع مل جائے یاد رکھیں ہر بندہ چاند دیکھ نہیں سکتا پہلے دن کا چاند باریک ہوتا ہے جن کی نظریں بہت ویک ہیں وہ نہیں دیکھ سکتے ان کو جب اطلاع مل جائے کہ چاند نظر آ گیا ہے وہ پہلے دعا پڑھیں چاند دیکھنے کی دعا نیچے پٹی پہ تو چل رہی ہے لیکن کسی کو وہ الفاظ پڑھنے نہیں آتے تو یہی کہہ دے اپنی زبان میں یا اللہ اس مبارک مہینے کو ہمارے لیے سلامتی والا امن والا خیر و برکت والا بنا دے ہے تو پہلے ہی خیر و برکت والا جب اللہ سے آپ سلامتی امن اور خیر و برکت مانگیں گے تو آپ کو بھی یہ عظمتیں یہ برکتیں نصیب ہو جائیں گی کیونکہ مانگنے سے اللہ خوش ہوتے ہیں اللہ مانگنے سے راضی ہوتے ہیں اور اللہ سے مانگتے ہوئے بندہ فخر بھی محسوس کرتا ہے یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کا فائدہ ہوگا اتنا عظیم فائدہ کہ پورا سال رزق کی فراوانی آپ کے گھروں میں ہوگی تنگ دستی کو اللہ دور کر دیں گے پریشانی کو اللہ دور کر دیں گے یہ وظیفہ تو آپ ہر مہینے کا چاند دیکھ کر یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں لیکن رمضان المبارک کا مہینہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے اتنا بڑا فائدہ ہے کہ آئندہ رمضان تک اللہ آپ کو پریشانیوں سے لڑائی جھگڑوں سے اور رزق کی تنگی سے دور کریں گے بہت بابرکت وظیفہ ہے اور بہت عظمت والا وظیفہ ہے کیونکہ سب سے پہلے اللہ کا ذاتی نام ہے اس میں آپ نے چاند دیکھتے ہی یا چاند کی اطلاع ملتے ہی سات مرتبہ یہ نام اللہ کے پڑھنے ہیں یا اللہ یا ستار یا غفار یا رزاق یہ ایک مرتبہ ہو گیا پھر اسی طرح دوسری مرتبہ کہیں یا اللہ یا ستار یا غفار یا رزاق یہ دو مرتبہ ہو گیا اسی طرح آپ نے سات مرتبہ مکمل کر کے پھر یہ دعا مانگنی ہے یہ ناموں کے اندر جو صفات ہیں وہی دعا مانگے اللہ جب آپ نے کہنا یا اللہ
آپ کے ذہن میں یہ ہو کہ اللہ کی معرفت، اللہ کی حقیقی اور صحیح پہچان مجھے نصیب ہو جائے. جس نے اپنے مالک خالق رازق کو پہچان لیا وہ کامیاب ہو گیا. یا اللہ تو اپنی ذات کی معرفت نصیب فرما. یہ ذہن کے اندر ہو. یا ستارو جب کہیں تو ذہن کے اندر یہ ہو کہ یا اللہ میرے سارے عیبوں کے اوپر تو پردہ ڈال دے. میرے عیب فاش نہیں کرنا. ستار کا معنی ہے پردہ پوشی کرنے والا. اور جب یا غفارو کہیں تو یہ ذہن کے اندر ہو کہ یا اللہ تو میری بخشش فرما دے، میری پریشانی اور تکلیف سے نجات فرما دے. اور جب یا رضا کو کہیں یا اللہ تو مجھے حلال پاکیزہ اور کشادہ رزق عطا فرما. یہ چار چیزیں بہت بڑی ہیں. اللہ کی معرفت بھی آپ کو مل گئی اور اللہ سے آپ نے اپنے عیبوں اور گناہوں کے اوپر پردہ ڈالنے کی بھی دعا مانگ لی. کیونکہ انسان کمزور ہے، بحثیت انسان ہونے کے کوئی نہ کوئی غلطی ضرور ہو جاتی ہے، انجانے میں غلطی ہو جاتی ہے، بندہ غلطی سمجھتا ہی نہیں پھر بھی اسے کوئی غلط قدم اٹھ جاتا ہے. جب یہ دعا مانگی جاتی ہے، اللہ کے اس نام کے ساتھ اللہ کو پکارا جاتا ہے، اللہ اس کے عیبوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے. اور غفارو کہنے سے اللہ بخشش اور مغفرت فرما دیتے ہیں، اور یا رضا کو کہنے سے اللہ حلال پاکیزہ اور کشادہ رزق عطا فرما دیتے ہیں. یہ عمل آپ ہر مہینے میں کر سکتے ہیں. لیکن میں نے جس طرح پہلے عرض کیا کہ رمضان المبارک کا مہینہ اس کام کے لیے بہت ہی مجرب ہے، کیونکہ آپ ایک دفعہ یا اللہ کہیں گے تو آپ کو 70 مرتبہ کہنے کا ثواب مل جائے گا. یا ستارو ایک دفعہ کہیں گے 70 مرتبہ کہنے کا ثواب مل جائے گا. ہر نیکی کو 70 کی ضرب لگ جاتی ہے، نیکیاں بڑھ جاتی ہیں. یہ نیکیوں کے کمانے کا سیزن ہے، یہ سیزن کا مہینہ کہلاتا ہے. تو اس لیے اللہ کی بارگاہ میں یہ درخواست ہے، اللہ مجھے بھی، تمام سامعین کو، میری محترم ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بھی چاند دیکھتے ہی یہ وظیفہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.